او جو مانا نیک رہا تمانا کل خطا میں رہتا جب چھتی اچھی گھرے سے آ جائے تو پانچ چھو دن سات دنوں کے پڑھا جائے گھرے سے چھتی آئی آج تو موبائل کے زمانہ ہے دو گھنٹہ آدمی لا پتا بھیا تو پھٹ دے پھو بھیا کہا ہوا کہا ہوا کہا ہوا کہا ہوا آج ایسے جیسے ویوستھا بڑھا کری اسے اسے بیماری بھی بڑھا دے موبائل کوئی سے ہٹت نہ لیکن ایک کتنا دشپربھاو ہو آدمی سمجھ نہ پاؤ تو ایک دلہن اپنے دلہا سے کہا تھا بالکل یونیک بھاو جیسے لا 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 باور باتے کون گلتی کے سجائی آور باتے ہو جائے بیدی رولا سیا آور باتے Thank you.